पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आप अपने कीमती अपना टाइम निकाल के हमारे पास आए हैं। तो मैं बशीर अहमद नायक JK इक्का के हैसियत से एक प्रेसिडेंट आपके सामने बता रहा हूँ। तो इस साल आपको पता ही है कि कैसे हालात हमारे कश्मीर के हो चुके। अगर हम बात करें सड़क की, जो हमारे रोड नेशनल हाईवे है, तो वो बद से बदतरीन हालात उसके गुजर चुके हैं इस साल के। तो उससे क्या हुआ, उससे हमारी जो इंडस्ट्रीज, फ्रूट की इंडस्ट्रीज है, वो हमारी बहुत पीछे चली गई। उसमें हमारा गवर्नमेंट का भी एक रोल था कि अगर गवर्नमेंट पूरा दिन रात काम करे उसमें। हमने LG साहब से भी गुजारिश की, हमने मीटिंग उनके साथ भी की है, हमने CM साहब से भी मुलाकात की है, उसके बारे में हम मिले हैं, देवकाम सर से भी मिले हैं, रीजनल कमिश्नर साहब से उससे भी मिले हैं। तो उससे भी यही गुजारिश है कि ग्रोवरों का जो इस वक्त फ्रूट है, ये तो हमारा इस वक्त क्रूशल मोड पे है। तो इसकी जब हमारी हार्वेस्टिंग का टाइम है तो वो हमारे पहले शुरू हुआ है, 20 तारीख से पहले शुरू हुआ है। तो हमारी जो ये कोल्ड स्टोर एसोसिएशन है JK पिका की हैसियत से, तो हमें टाइम, हमारे स्टोरों का जो टाइम है वो 21 सितंबर के बाद हमें माल लेना था। मगर बदकिस्मत की वजह से जो मौसमी हालात खराब हो चुके हैं, पहले बारिश, फिर धूप, फिर रोड, फिर हमें किसान भाइयों का देखना है कि ये मर गई। तो उसको मद्देनजर रखकर हमने बहुत बड़ी एक रिस्क ली है। जो कोल्ड स्टोर बड़ी एक एसोसिएशन है, हमने बहुत बड़ी रिस्क ली है। पता नहीं हमारा क्या हाल निकलेगा, क्या रिजल्ट निकलेगा मार्च अप्रैल में जब हम ये माल निकालेंगे। तो हमने प्रेशर माल जो लिया है, टाइम से पहले जो उतराई हुई है, इसकी गारंटी नहीं है, ये चालू माल चलता है। मगर बदकिस्मती से जब रोड खराब हो चुका है तो उसकी वजह से हमने स्टोर में ये भरना शुरू कर दिया। उसमें हमारे DC साहब ने भी कह दिया, हमारे डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर साहब ने भी बोल दिया कि आप शुरू करो, कि आप माल भरने का स्टार्टिंग कर लो। हमने 10 तारीख से सर ये माल शुरुआत किए हैं स्टोरों में भरने के लिए। तो तकरीबन 100 से ऊपर चलने लगे सर। तो उसमें अंडर कंस्ट्रक्शन है लगभग 10 से 15 स्टोर जो अंडर कंस्ट्रक्शन है इस वक्त। हमने कल एक एडवाइजरी निकाली है कि हम उनसे गुजारिश कर रहे हैं कि अगर आप जल्द अज जल्द वो स्टोर तैयार करें तो उससे हमारे ग्राहकों को और फायदा पहुंचे। तो उसमें उनको भी थोड़ा रोड का इश्यू आ गया बीच में, तो वरना वो तैयार हो चुके हैं, उनका सीजन लेना ही लेना है। मैंने उनसे यही भी गुजारिश की है, अगर बाई चांस किसी का तैयार नहीं होगा तो वो अपने ग्रोवरों से, अगर उसने बुकिंग ली है, अपने ग्रोवर हजरात से गुजारिश करे कि उनके घर जाए, उनसे माफ़ी लीजिए कि मेरा रोड की वजह से मेरा जो स्टोर तैयार नहीं हो चुका है, तो उसकी वजह से मैं माल नहीं ले पाया हूँ। वक्त अगर हम कैपेसिटी बताएंगे तो हमारी जो फ्रूट इंडस्ट्रीज है उससे अलावा हमारी कोल्ड स्टोर इंडस्ट्री जो बनी हुई है वो उससे अलावा है। अलावा क्यों बनी हुई है, सब लोग आपको पता ही है, जब कश्मीरी लोग हैं, जब हम किसी दौड़ बाग में जाते हैं तो सब लोग बोलते हैं कि नहीं ये आगे है तो मैं इसी के आगे चलूं। तो उसमें क्या हुआ है सर, जब ये हमारा माल कल निकलेगा तो हमारे माल की उतनी कैपेसिटी नहीं है, हमारे पूरे इंडिया की इतनी कैपेसिटी नहीं है एकदम, जब हमारा ये माल मार्च अप्रैल में निकलेगा। तो उसका एक डर है, वरना अगर और भी स्टोर पड़ेंगे तो कम है। अगर ध्यान देंगे हमारा इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, तो ग्रोवर उसमें भी मार खाएगा। क्यों खाएगा, जब ये माल कल मंडियों तक पहुंच जाएगी तो मंडियों की खपत होती है 10 गाड़ी, 20 गाड़ी, 100 गाड़ी भी, 150 गाड़ी भी। जब वहां 300 गाड़ी पहुंच जाएंगे तो ऑटोमेटिक के ग्रोवर के ऊपर दबाव पड़ेगा, मार्केट नामुमकिन है। फिर तो ऊपर वाला जानता है, मगर मुश्किल है मार्केट मिलना ग्रोवर को। नहीं मिलेगा, डर लगता है कि कैपेसिटी ज्यादा हो गई है हमारी। हाँ, यहाँ कैपेसिटी ज्यादा हो गई है, मगर अगर हम देखेंगे कि ग्रोवरों की तरफ, किसानों की तरफ, उनको लगता है कि अभी कैपेसिटी कम है, अभी कैपेसिटी कम है। मगर जब आप ग्राउंड लेवल पे जाएंगे कि कल इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, तो वो लगता है कि उसके थोड़ा हमारे खदशा उठते हैं कि इसका कोई खुदा न खास्ता गलत चीज ना निकले। फ्रूट जो हमारे कोल्ड स्टोर इस साल के हैं उसमें क्या है सर, उसमें असल में बुकिंग कम है, पूरी बुकिंग नहीं है। हर एक स्टोर वाला रखता है 10 चेमर, 12 चेमर, 8 चेमर, 4 चेमर, जिसको जितनी कैपेसिटी है वो अपने लिए या अपने खास दोस्त या किसी काम के लिए या अपनी परचेज के लिए रखता है। मगर जब आफत आ गई, हमने एडवाइजरी एक लॉन्च की है,
اپنے جو ہماری ایسوسیشن ہے ہم نے ان کو بولا اپنے پرچیز کے لیے کوئی مال مت رکھو, جو بھی ہے وہ گرووروں کو جگہ دے دو. تو ہم نے پہلے میں اپنی بات کر رہا ہوں, پھر میں اپنی ساری ایسوسیشن کی بات کر رہا ہوں. ہم نے دن رات صرف گرووروں کے لیے ہم کر رہے ہیں کہ آپ جب گروور ہے تب ہم ہیں, جب کسان ہے تب ہم ہیں, ہم کسانوں سے ہیں, ہمارے سے کسان نہیں ہے. میں چھُس 4 ہتھ گاڑی یوان, بہٕ چھُس گروورن گزٲرِش کران ہے تُہۍ سوٗزتو مال مگر سوٗزتو آرام آرام. آرام مون نہٕ یِہُس کٲنٛسے, وجہ چھُ یُتُے گران گوٚو واریاہ زیادٕ. سر آپ چارج کس حساب سے کر رہے ہو؟ چارج جو ہم نے پچھلے سال جو ہمارے فروٹ گروورس اور ڈیلرس ہے اور ہمارا ہارٹیکلچر ڈائریکٹر ہے اس کے ساتھ ہم نے ایک میٹنگ کی طے کی ہے. اس میٹنگ میں جو ریٹس ہم نے طے کی ہے اسی کے ریٹ سے ہم چارج کرتے آ رہے ہیں. اس کے علاوہ 1 پیسہ کسی کا طاقت نہیں ہے وہ چارج لینے کا. سوشل میڈیا پہ ہم نے نیوز دیکھا ہے, کئی نیوز پورٹل میں اپلوڈ کیا ہے, اس سال ڈبل چارج کوئی نہیں ہے. اگر آپ کے ذہن میں یا آپ کے کوئی میسج آ رہی ہے آپ کو امیڈیٹ ہمیں بتانا, کہ میں ایک پریزیڈنٹ کی حیثیت سے آپ کے سامنے اس وقت بتا رہا ہوں, آپ ہمیں بتا دیجئے, ہم اس کو اچھی طریقے سے سمجھائیں گے تو وہ ہم اس کو غلط کرنے نہیں دیں گے. ان کو ہم ان کے ساتھ ساتھ ہے. میں ہاتھ جوڑ کر ان کا یہی بتا رہا ہوں کہ جو انہوں نے کولڈ اسٹور میں مال رکھا ہے اور رکھ بھی رہے ہیں, ان کو میری طرف سے ایک ہی گزارش ہے, آج کے ڈیٹ میں کوانٹٹی کی ضرورت نہیں ہے, کوالٹی کی ضرورت ہے, اور اسٹور کوالٹی کے لیے ہے, یہ 1 نمبر مال کے لیے ہے. میری پرزور گزارش ہے جن ابھی گرووروں کو گھر پہ مال ہے وہ 1 نمبر مال بھیجے, 1.25 نمبر یا 2 نمبر نہ بھیجیے. کیوں؟ 1 نمبر میں بھی وہی خرچہ ہے, 1.25 نمبر میں بھی وہی خرچہ ہے, 2 نمبر بھی وہی خرچہ ہے. جب مال نکلنے کا ٹائم آتا ہے تب گروور کو پتہ لگتا ہے میں نے غلطی کی. آج کے ڈیٹ میں ہم ساری ذمہ داریاں لیبر کو رکھتی ہے. چاہے میں بگیچہ والا ہوں, میں بگیچے میں نہیں جا رہا ہوں, میں بگیچے والا خود اپنے لیبر کو ڈیوٹی لگاتا ہوں, جناب میرا مال اتارا ہے اتر کے سٹور میں بھیجیے. ایسا نہیں چلے گا. مال کی پوری چیک ہونا چاہے کہ 1 نمبر کیا ہے, 2 نمبر کیا ہے. 1 نمبر بھیجیے سٹور میں, 2 نمبر اپنے پاس رکھیے. جب ہی ماحول ٹھیک ہو جائے گا, مارکیٹ ٹھیک ہو جائے گا, تب وہ جیسے ہماری منڈیاں ہے, جگہ جگہ کی منڈیاں ہے, پورے انڈیا کی منڈیاں ہے, کہاں کس مارکیٹ کی کیا کھپت ہے تو وہاں وہ مال بیچ سکتے ہیں. ہم نے اپنے مہان LG صاحب سے, اپنے CM صاحب سے کہ ان غریب کسانوں کے لیے کہ ان کے لیے کوئی راحت کی میسج ملنی چاہیے تاکہ یہ اور کھڑا ہو جائے, ورنہ اس وقت کمر سے بیٹھے ہیں گھر پہ تو ان کو یہی لگ رہا ہے کہ ہمیں کیا ہوا اور ہم کہاں تھے اور کہاں پہنچ گئے. ان کا ایک ہی سہارا ہے اس وقت, وہ گورنمنٹ ہے. تو گورنمنٹ کو ضرور یہ ایشو لینا چاہیے کہ ان کے لیے کوئی نہ کوئی ہم حل نکالیں. جی میرا نام ہے اعجاز احمد میر, آئی ایم فرام پکھرپورہ ڈسٹرکٹ بڈگام. لاسٹ 15-20 ڈیز سے میں یہاں پہ کام کے سلسلے میں آتا جاتا رہتا ہوں سر. تو یہاں پہ جو NH-44 کی جو کلوزر ہوا تھا تو اس وجہ سے بہت ساری دقتیں ہو گئی, ڈرائیور حضرات کو بھی بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, اور جتنے بھی ہمارے فروٹ گورس ہیں ان کو وہ تو ہائیلی ہٹ ہوئے تھے, اس وجہ سے بہت ہی پریشانی میں وہ مبتلا تھے. تو ان کے پاس اب ایک ہی راستہ بچا تھا کہ وہ اپنے مال کو جو ہے یہاں پہ کولڈ اسٹور میں جمع کروائے. تو اگر ہم یہاں لاسی پور اس انڈسٹریل ایریا کی بات کریں تو یہاں پہ سب سے میں جہاں تک میری پہنچے اور جہاں تک میں گیا ہوں, النور جو ایک کولڈ چین ہے بہت ہی بڑھیا اور بہت ہی بہترین سروس یہاں پہ پرووائڈ کر رہا ہے, جو کرتا بھی آ رہا ہے اور آج بھی بخوبی وہ اپنے کام کو اچھے طریقے سے انجام دے رہا ہے. اور اگر یہ اسٹور نہ ہوتے تو نہ جانے کتنے گھر اجڑ جاتے, ہماری انڈسٹری بری طرح سے ہٹ ہو جاتی. تو انہوں نے اس میں کافی اچھا رول نبھایا ہے, اب تک بھی جو نبھاتے آ رہے ہیں, اور آئندہ بھی انشاءاللہ ہمیں ان سے امید ہے کہ یہ اسی طرح اس ہماری جو انڈسٹری ہے ایپل انڈسٹری, جو کہ بیک بون آف دی ہماری جو کشمیر ہے, ریڑھ کی ہڈی مانی جاتی ہے, تو اس میں ان کا جتنا بھی رول اب تک رہا ہے ہم ان کو اپنے طریقے سے سلیوٹ پیش کرتے ہیں. ہماری جو ہے میں تو بحث کہ ایک عام انسان گورنمنٹ سے ہی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنا رول نبھائے, یہاں کی کشمیر کو اس کی ثقافت کے ساتھ ساتھ یہاں کی اقتصادی حالات کو بچانے میں اپنا کردار ادا کرے. جتنے بھی یہاں حالات کشمیر میں گزر رہے ہیں اب تک ساری بخوبی ہماری پوری ایڈمنسٹریشن اس سے واقف ہے, وہ بھی دن رات لگے رہتے ہیں کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرے. تو اس ضمن میں بھی ہم ان سے پر امید ہے, ان سے امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ ان کی طرح اچھی سہولیات فراہم کر کے آگے اس جو انڈسٹری کو بچانے میں اپنا کردار ادا ہے. کہ حالات ہی کچھ ایسے ہوتے ہیں جس سے کشمیر کی کبھی ٹورزم انڈسٹری ہٹ ہوئی تو کبھی ہماری فروٹ انڈسٹری ہٹ ہوئی. تو الغرض جتنا بھی ہوا جیسے بھی ہوا تو ہٹ تو عام انسان غریب انسان کو ہی اس کا شکار ہونا پڑتا ہے. اب جتنی بھی ہماری ایڈمنسٹریشن سے ہماری جو آس لگائے بیٹھے, امید ہے کہ وہ انشاءاللہ اس میں کچھ بہتر سوچیں گے.